أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نحيته محترم ساتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ہم سورة النساء کو پڑھ رہے ہیں ورڈ بائی ورڈ مینی کے ساتھ اور مکمل ترجمے کے ساتھ، اور اس کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو آج ہم اس کی دو آیتیں 111 اور 112 انشاءاللہ پہلے سے ورڈ بائی ورڈ مینی کے ساتھ، اور اس کے بعد اس کو مکمل ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. تو سبق کو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَمَنْ يَكْسِبْ إِثْمًا فَإِنَّمَا يَكْسِبُهُ عَلَى نَفْسِهِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. وَمَنْ يَكْسِبْ خَطِيئَةً أَوْ إِثْمًا ثُمَّ يَرْمِي بِهِ بَرِيئًا فَقَدِ احْتَمَلَ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا. انشاءاللہ اب اس کو ورڈ بائی ورڈ مینی کے ساتھ پڑھتے ہیں. و من یکسب، اور جو وہ کمائے اسمن گناہ، یا جو کوئی بھی گناہ کر لے، فانما یکسب، تو بے شک جو بھی اس نے کمایا، علی نفسی ہی، وہ اسی کی جان پر ہے. یعنی جو کوئی بھی کچھ گناہ کر بیٹھتا ہے تو اس کا وبال اسی کی جان پر ہے. وَقَانَ اللَّهُ، اور ہے اللہ، علیمن، جاننے والا، حکیمن، حکمت والا. یعنی جو کوئی شخص بھی کوئی گناہ کرے تو بس وہ اپنی ہی جان پر وبال کر رہا ہے، اور اللہ خوب جانتا ہے اور بڑی حکمت والا ہے. وَمَنْ يَكْسِبْ، اور جو کوئی کمائے، خطیئتاً، کوئی خطا، او اسمن، یا کوئی گناہ، یعنی جو کوئی بھی کسی غلطی یا گناہ کا مرتکب ہو جائے، ثم یریم بہ، ثم پھر، یریم بے گناہ کو، بے گناہ پر، بہ اس کے ساتھ، یعنی کہ پھینکتا ہے بے گناہ پر، یعنی اس کو جو کوئی بھی گناہ کرتا ہے پھر وہ اس کو ڈالتا ہے کسی بے گناہ پر. فَقَدِ احْتَمَلَ، تو البتہ اس نے اٹھایا بہتان و اسمن مبینہ، اور کھلا گناہ. یعنی اس کا مکمل ترجمہ کیا ہوا کہ جو کوئی شخص کسی خطا یا غلطی کا مرتکب ہوا پھر اس نے اس کی تہمت کسی بے گناہ پر لگا دی، تو اس نے یقیناً ایک بہتان اور ایک کھلا گناہ کیا، یا اس کا بوجھ اٹھا لیا. ٹھیک ہے جی. یعنی اس کا مطلب ٹوٹل کیا صحیح کیا ہوا کہ کوئی شخص بھی کوئی غلطی کرے، گناہ کرے، پھر اس کی تہمت کسی بے گناہ پر لگاتا ہے، تو اس نے اپنے سر پر ایک بہت بڑا بہتان اور گناہ لے لیا ہے. ٹھیک ہے جی. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم.